अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम सैयद वहीद अहमद ग़ुलाम हुसैन शहर जालना में बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर शोबे उर्दू नेशनल आर्ट्स साइंस कॉलेज जालना से हूँ। मेरा मकाले का उन्वान है डॉक्टर अल्लामा इकबाल की नातिया शायरी का एक मुख्तसर जायज़ा। नात तमाम असनाफ में तमाम शोरा की पसंदीदा सिन्फ रही हैं। जहाँ ये हुसूल सवाब का ज़रिया रही, वहीं फ़नी बारीकी और नज़ाकतों के तहत काफ़ी दुशवार भी रही। गोया कि तलवार की धार पर चलने के मतरादिफ है कि ज़रा सी लग़ज़िश ईमान के ख़ात्मे का सबब बनी। चुनाचा गालिब जैसा शायर भी इस सिन्फ में आजिज़ नज़र आता है कि गालिब सनाए ख्वाजा बयज़दा गुज़ाश्तम कहाँ ज़ात पाक मर्तबा दाने मोहम्मद अस्त। गोया सिन्फ नात तमाम असनाफ़ अदब में सबसे ज़्यादा मुश्किल तरीन फ़न और इस पुरक़तर वादी में बहुत ज़्यादा हज़्म व इत्तेहाद की ज़रूरत रही। अगर एक लफ्ज़ भी इत्तेहाद का ज़माम हाथ से छूटा और अज़मात मुस्तफ़ा मजरूह हुई तो नात गो के सारे आमाल खैर मिट्टी में मिल गए और अजर व सवाब के बजाय अज़ाब व इताब का मुस्तहक़ करार पाया। यानी इसका रास्ता सख्त दुश्वार है जो दो धारी तलवार पर चलने के मिज़दाक़ है। इसके बावजूद हर शायर ने इस सिन्फ़ सुकन में तबाह आज़माई की और बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अपनी शायरी के ज़रिए तहसीन पेश किया, जिनमें डॉक्टर अल्लामा इकबाल भी काबिल एहतराम है। डॉक्टर अल्लामा इकबाल एक जामे सिफ़ात शख्सियत का नाम है जिनकी वसअतों को समेटना बड़ा मुश्किल काम है। वो एक बुलंद पाया मुफ़क्किर और फ़लसफ़ी भी थे और उर्दू व फ़ारसी के क़ादिर कलाम और बालिग़ नज़र शायर भी थे। नाक़िदीन अदब ने आपकी शायरी को 3 हिस्सों में मुनक़सिम किया है। पहला हिस्सा वो जिसमें 1905 ईस्वी तक का कलाम है, जिस पर रिवायती अंदाज़ गालिब है, जिस पर मिर्ज़ा दाग़ दहलवी का तर्ज़ उसलूब साफ नज़र आता है। दूसरा हिस्सा 1905 से 1908 तक का है, जिसमें मारिफत 1905 तक का कलाम जिस पर रिवायती अंदाज गालिब है, जिस पर मिर्ज़ा दाग़ दहलवी का तर्ज उसलूब साफ नज़र आता है। दूसरा हिस्सा 1905 से 1908 तक का है, जिसमें मग़रिबियत के असरात नुमायाँ तौर पर नज़र आते हैं। चूँकि इकबाल उस दौर में सफ़र यूरोप और वहाँ से डॉक्टरेट व बैरिस्ट्री के असनाद से तफ़वीज़ हुए थे और इसी दरमियान में उन्हें मग़रिबी अफ़कार व ख़यालात का मुताला करने का मौका मिला था, जिससे उनकी शायरी में काफ़ी वुसअत आई और इन्होंने अपनी शायरी में इन्हीं अफ़कार व ख़यालात को मौज़ूए सुकन बनाया। तीसरा हिस्सा 1908 से 1926 का है, जहाँ वो वतन वापसी के बाद की शायरी कौमी व मिली शऊर से अशना हुई। अल्लामा इकबाल को शायरी का शौक़ बचपन से था। इन्होंने अपनी पहली गज़ल 22 साल की उम्र में लाहौर के एक मुशायरे में पढ़ी थी, जिसका शेर काफ़ी मशहूर है। मुलाहिज़ा हो कि मोती समझकर शान करीमी ने चुन लिए क़तरे जो थे मेरे अर्क़ अनफ़ाल के, जिसे सुनकर उस वक्त के मशहूर शायर मिर्ज़ा इरशाद ने तड़प कर फरमाया था कि मियाँ साहब ज़ाहदे सुबहान अल्लाह, इस उम्र में ये शेर। तालिब इल्मी के ज़माने में ही आपको शायरी की धूम मच गई थी। अंजुमन हिमायत इस्लाम के जलसे में जहाँ नालाए यतीम के उन्वान से एक दर्द अंगेज़ नज़म पढ़कर पूरे मजमे में दाद सुकन हासिल की थी। PhD के मकाले के अलावा आपने मुख्तलिफ तसानीफ़ तहरीर किए हैं जो दर्ज झेल है। इसरार क़ुदी है, रमूज़ बेक़ुदी है, पयाम मशरिक़, बांगे दरिया, ज़ुबुर अजम, किताबत मदरास, जावेदनामा, बाल जिब्राइल, पसचे पाए करदाए अक़वाम मशरिक़, ज़रब कलीम, मुसाफिर, अरमुग़ान हिजाज़ वग़ैरह काबिल ज़िक्र है। अल्लामा इकबाल ने उर्दू अदब के तमाम असनाफ़ सुकन में तबाह आज़माई की, लेकिन सबसे ज़्यादा आपने असनाफ़ सुकन के जिस सिन्फ़ को मकबूलियत बख्शी वो नज़म निगारी है। इकबाल उर्दू शायरी की तारीख़ में बुलंद मकाम व मर्तबा रखते हैं। वो बड़े शायर हैं। उनकी शायरी में वो सारे महासिन मिलते हैं जो उन्हें एक बड़ा शायर करार देते हैं। इसी तरह नातिया शायरी में भी आपने दिलकश और म्यारी नाते तहरीर की।
اگرچہ آپ رسمی معنوں میں نعت گو شاعر نہ تھے، آپ نے بہت کم بلکہ نہ ہونے کے برابر نعت لکھی، مگر متفرق منظومات کے حوالوں سے اتنی نعتیہ شعر ضرور کہے ہے کہ اردو نعت کی تاریخ میں ان کا ذکر اہم ہو جاتا ہے۔ اقبال نے براہ راست نعت گوئی کے بجائے مختلف نظموں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح، ان کی سیرت و پیغام اور عشق رسول کے بارے میں نعتیہ اشعار کہے، اور یہ تمام اشعار حقیقت و معرفت، توحید و رسالت، اسلام کے آفاقی پیغام، غافل مسلمانوں کو جھنجھوڑنے، انہیں اپنے رسول کے پیغام و لحاظ رکھنے اور مسلمان ہونے کا احساس دلانے اور حضور سے وفا کرنے جیسے موضوعات پر مشتمل ہے۔ آپ کے نعتیہ اشعار کے تعلق سے ڈاکٹر ریاض مجید یوں تحریر کرتے ہیں کہ اقبال کے نعتیہ اشعار حقیقت و معرفت، توحید و رسالت، اسلام کی آفاقی پیغام، غافل مسلمانوں کو پیغام محمدی کا پاس اور احساس دلانے اور محمد سے وفا کرنے ایسے مقصدی موضوعات نعت پر مشتمل ہے۔ اقبال کی تمام شاعری کا محور تعلیمات نبی پر مشتمل ہے۔ آپ ایک سچے عاشق رسول تھے جس پر اردو اور فارسی شاعری گواہ ہے۔ حالانکہ فارسی زبان میں آپ کا نعتیہ سرمایہ بہت زیادہ ہے اور اردو میں کم، لیکن جو بھی ہے وہ جوش بیان کا اعلیٰ نمونہ ہے۔ ان کے یہاں بہت سے اشعار، بہت سے ٹکڑے اور بہت سے ایسے قطعات مل جاتے ہیں جو اقبال کو ایک بلند پایہ نعت گو ثابت کرتے ہیں۔ فارسی زبان میں نظم پیام مشرق میں جو ہے آپ کے نام سے شامل نظم اور رموز بیخودی، جاوید نامہ کے علاوہ ارمغان اعجاز کے بعض قطعات قابل ذکر ہیں۔ اسی طرح اردو زبان میں سنائی کی مزار پر کہے گئے اشعار، ذوق و شوق، بلال، حضور رسالت ماپ میں، شفا خانہ، مجاز، صدیق، جنگ یرموک کا ایک واقعہ، روح محمدی سے اور جواب شکوہ میں اقبال کی نعت گوئی کے عمدہ نمونے مل جاتے ہیں۔ علامہ اقبال کی نعتیہ شاعری ماخذ قرآن و حدیث ہے۔ آپ نے قرآن کریم سے مکمل طور پر استفادہ حاصل کیا۔ آپ کی شاعری کا بیشتر حصہ قرآن و حدیث پر مشتمل ہے۔ اس کے دائرے میں رہتے ہوئے آپ اس شخص کی تعریف و ثنا کرتے ہیں جس کے بغیر نہ خدا کی ربوبیت کا اظہار ہوتا ہے، نہ قرآن نازل ہوتا، نہ فروغ وادی سینا کا ذکر چھڑتا۔ فرماتے ہیں کہ وہ دانائے سبل ختم رسول، مولائے کل، جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینا۔ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی قرآن، وہی فرقان، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ اقبال کے نعتیہ کلام پر جب ہم قرآن و حدیث کی روشنی میں جائزہ لیتے ہیں تو کوئی ایسی بات نظر نہیں آتی جو اس دائرے سے باہر ہو، جس کا واضح ثبوت مثنوی اسرار قدی اور جاوید میں نظر آتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسم گرامی کو اپنی زندگی اور بقا کا ضامن سمجھتے تھے۔ باغ درا میں یوں فرماتے ہیں کہ سالار کارواں ہے میر حجاز اپنا، اس نام سے ہے باقی آرام جاں اپنا۔ جاں ہمارا جواب شکوہ میں خداوند دو عالم بندہ مومن کو مخاطب کر کے دہر میں اسم محمد سے اجالا کرنے کی ہدایت دیتے ہیں کہ ہو نہ یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن میں دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، قم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ ایک جگہ مسلمانوں کی ذب و حلی کا ذکر کرتے ہوئے عشق رسول کے سہارے اللہ تعالیٰ سے امت محمدی کی ہوئی عظمت کی عطا کی امید باندھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے عتاب کا سبب ان الفاظ سے دریافت کرتے ہیں کہ تجھ کو چھوڑا کہ رسول عربی کو چھوڑا، بدھ گری پیشہ کیا بدھ شکنی کو چھوڑا، عشق کی عاشقتہ سری کو چھوڑا، رسم مسلمان و اویز قرنی کو چھوڑا۔ اس کے علاوہ بھی بہت سے ایسے نعتیہ اشعار جو مضمون آفرینی کی مثال جگہ جگہ پیش کرتے ہیں، مگر میرے اس مقالے کو طوالت نہ دیتے ہوئے چند اشعار پر اکتفا کرتا ہوں کہ نگاہ عاشق کی دیکھ لیتی ہے پردہ میم کو اٹھا کر، وہ بزم یثرب میں آ کے بیٹھے ہزار منہ کو چھپا چھپا کر، شہید عشق نبی ہوں میں لحد میں شمع قمر جلیں گی، اٹھا کے لائیں گے خود فرشتے چراغ خورشید سے جلا کر۔ اور سبق ملا ہے معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردو، اور لوح بھی تو قلم بھی تو، تیرا وجود الکتاب، گمت آب گینا رنگ تیرے محیط میں حباب۔
عالم آب و خاک میں تیری ظہور سے فروغ، ذرہ ریگ کو دیا تو نے طلوع آفتاب۔ غرض یہ کہ علامہ اقبال دیگر اصناف کی طرح نعتی صنف نعت میں بھی سب سے الگ اور منفرد مقام رکھتے تھے، اور اس کی وجہ یہ کہ آپ ایک سچے عاشق رسول تھے، یہاں تک کہ جب بھی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر چھڑتا آپ کی آنکھیں تر ہو جاتی تھی، اور جب ایسا شاعر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک میں کچھ کہے گا تو ظاہر ہے کہ پوری طرح عشق میں ڈوب کر کہے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔